Bongan hai, Allah hai, Bongan hai. In case you are hosting. Medias pe, first baji. Shamnes? Don't you always go now, story to party? Can you say something to him? Where's my son? The one is Gary is one. Do you want to say Dapan is? Ah. Tamkin ji baza na sa priyan chhe isme bada akal man kisi ko man ne paanch karwana hai iska baad جناب مائی سمامی ماؤ کیا شدہ ہے؟ محمد اسماعیل ماؤ کیا محمد اسماعیل یہ جو آپ سوکھی سبزیاں ہم پر بیجتے ہیں کب سے آپ بیجتے ہیں؟ ہم تو ہو گیا کم سے کم 40 سال بیجتے ہیں ہاں ہمارے 40 سال ہو گیا یہ بیجتے یہ کیسا مفید ہے یہ صحت کے لیے؟ یہاں صحت کے لیے بہت مفید ہے یہ 6 مہینے کھاتا یہاں کے لوگ بہت مزے سے کوئی پرابلم نہیں ہے اس میں کوئی پرابلم نہیں اس سے صحت تندرست رہتا ہے کشمیر میں اس کے صحت تندرست رہتے ہیں سوکھی سبزی سے کیسی سیل رہتی ہے آپ کو ان سوکھی سبزیوں بہت سیل رہتا ہے اس میں بہت سیل رہتا ہے کشمیر میں ابھی بھی کھایا جاتا ہے اوہ بہت یہی سے اسی پر چاہتا ہے یہی کھاتا ہے 50% یہی لوگ کھاتا ہے جو نیا لوگ ہیں نا وہ کم کھاتا ہے وہ پرانا لوگ ہیں وہ زیادہ کھاتا ہے وہ اس کے بغیر کچھ نہیں کھاتا وہ یہی کھاتا ہے اگر اس کو کوئی پرابلم آتا ہے کھانسی بیماری ہوتا ہے یہ وہ یہی کھاتا ہے اس میں بھی یہی کھاتا ہے اس کو کہتے ہیں کشمیری میں الہٹ کیا اردو پہ کدو کہتے ہیں اس کو یہ کہتے ہیں الہٹ الہٹ کھاتا ہے وہ ہے بینگن بینگن یہ بھی کھاتا ہے وہ ہے ہنس شیخ نور الدین نورانی رحمت اللہ علیہ اس نے کھایا یہ عمر بھر سوکھی ہنس سوکھی ہنس ہاں یہ بھی یہاں کھاتا ہے تو جہاں یہاں پریگنینسی ہوتا ہے اس میں بھی یہی کھاتا ہے تو پرانے زمانے میں بھی کھاتا ہے اس زمانے میں بھی کھاتا ہے کوئی عورت پریگنٹ ہوتا ہے اس کے بعد اس کو ڈلیوری کے بعد یہ دیتا ہے وہ فٹ رہتا ہے اس کا اس کان بالکل تندرست ہو جاتا ہے وہ بیماریوں کا بھی علاج کرتا ہے بالکل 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 اس سے مضبوط انسان بنتا ہے اگر کسی کو کبھی فریکچر ہوتا ہے پرانے زمانے میں اس کو ہاند لگاتا ہے اوپر ہاند لگاتا ہے وہ ٹھیک ہو جاتا تھا اس سے ٹھیک ہو جاتا تھا ہاند سے جو یہ ہاند ہے نا جب کوئی اس کو کسی کو فریکچر ہوتا ہے کوئی پرابلم ہوتا ہے تو اس کو یہ لگاتا تھا وہ ٹھیک ہوتا ہے اہلیہ جس مسجد نش اکھ سن اصل اتھ چھ ماز لگان ٹھیک امہ سی ٹھیک تہ روزان یہ بڑ بہترین سری اکھ سن یہ دوا ماند پکنان سا اتھے کنت نکل تراوان چین پٹن پیٹ پچن پیٹ بیس پہ تراؤن رت کالس من پچھ ونس کھانا زکام آ وانگن ہٹس سی زیادہ.